بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین للّہ اما و سلام علی اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین آمنوا توبوا يہلدين امن توبسا صدا كل عظيم دوست و بزرگوں اللہ رب العزت ہم سب کے خالق اور مالک ہیں اللہ رب العزت ہم سب کے رازق ہیں اللہ رب العزت نے ہمیں ہر نعمت عطا فرمائی ہے لیکن اللہ رب العزت ہمیں ان نعمتوں کے بدلے میں ہم سے چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کی اطاعت کریں اللہ کی فرمہ برداری کریں نافرمانی سے بچیں ناشکری سے بچیں نعمتوں کی ناقدری کرنے سے بچیں گناہوں کی زندگی سے بچیں اور نیک کی پرہیزگاری کی زندگی اللہ رب العزت پسند فرماتے ہیں اور نافرمانی کو گناہوں کو اللہ رب العزت ناپسند فرماتے ہیں اور اللہ رب العزت جب کوئی بندہ گناہ کرنے کے بعد اللہ کی نافرمانی کرنے کے بعد اللہ کے در پر آتا ہے معافیا مانگتا ہے توبہ کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس سے بڑی محبت فرماتے ہیں چنانچہ نبی علیہ السلاۃ والسلام کے زمانے میں ایک آدمی کفن چور تھا اور اس کا پیشہ ہی یہ تھا کہ جب بھی کسی کا انتقال ہوتا اس کو دفنا دیا جاتا تو وہ رات کی اندھیری میں قبرستان جاتا اور جا کر کے قبر کھولتا اور مردے کا کفن نکال کر کے اس کو بازار میں بیچ دیتا تھا اور اس سے اپنی زندگی گزارتا تھا ایک روز انصار کی ایک عورت انصار کی ایک لڑکی کا انتقال ہوا اور یہ جو ہے اپنی عادت کے مطابق رات کے وقت جب اس نے اس لڑکی کی قبر کو کھولا اور اس نے کفن نکالا جب یہ قبر میں تھا تو اس کے اوپر شیطانی سوار ہوئی اور اس کی خواہشات بھڑکنے لگی تو اس نے اس مردہ لڑکی کے ساتھ اپنی خواہش کو پورا کیا جب یہ اپنی خواہش پورا کر کے کفن اٹھا کر کے وہاں سے نکلنے لگا تو اس قبر سے آواز آئی وہ لڑکی یہ کہہ رہی تھی کہ اے نوجوان تو نے اپنی خواہش تو پوری کر لی اپنی چاہت تو پوری کر لی لیکن تو نے مجھے کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے ناپاکی کی حالت میں کھڑے ہونے پر مجبور کر دیا جب یہ آواز اس نے سنی تو اس کے دل دلکوں پر خوف تاری ہوا ہیبت تاری ہوئی ڈر ہوا تو یہ وہاں سے نکلا اور روتا ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جانے لگا یہ روتا رہا روتا رہا رو رہا تھا راستے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مل گئے یہ نوجوان رو رہا تھا اور یہ کہہ رہا تھا مجھے نبی علیہ السلام سے ملنا ہے لیکن مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ میں نے بہت بڑا گناہ کر لیا ہے حضرت عمر فرماتے ہیں تو اپنا گناہ تو بتا کہنے لگا نہیں میرا گناہ بہت بڑا ہے میرا گناہ بہت بڑا ہے اور یہ زارو قطار رو رہا تھا حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے رونے کو دیکھ کر کے مجھے بھی رونا آ گیا اور میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا میں نے آقا سے کہا اعلیٰ کے نبی ایک نوجوان ہے زارو قطار رو رہا ہے اور تو کہہ رہا ہے کہ میرا گناہ بہت بڑا ہے کہ آخر اس کا گناہ کیا ہے تو میں نے فرمایا کہ اللہ کے نبی اس نے گناہ بتایا نہیں لیکن وہ بہت رو رہا ہے اتنا رو رہا ہے کہ اس کے رونے کو دیکھ کر کے مجھے بھی رونا آ گیا آپ نے اس کو اندر آنے کی اجازت عطا فرما دی یہ نوجوان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو یہ رو رہا تھا آپ نے پوچھا کیا بات ہے اس نے کہا اللہ کے نبی میرے سے بہت بڑا گناہ ہو چکا ہے آپ نے فرمایا آخر تیرا گناہ کیا ہے تو یہ بس رو ہی رہا تھا عقاء نے فرمایا کہ کیا اللہ کا عرش بڑا ہے یا تیرا گناہ بڑا ہے تو اس نے کہا کہ اللہ کے نبی میرا گناہ بڑا ہے آپ نے کہا کیا اللہ رب العزت کی رحمت بڑی ہے یا تیرا گناہ بڑا ہے اس نے کہا اللہ کے نبی میرا گناہ بہت بڑا ہے آپ نے پوچھا آخر تیرا گناہ کیا ہے تو اس نے کہا اللہ کے نبی میں کفن چور ہوں اور میں رات کو قبروں سے مردوں کا کفن نکال کر کے بازار میں بیچتا ہوں اور وہ میری روزی روٹی ہے ایک روز میں اپنی عادت کے مطابق انصار کی ایک لڑکی کا انتقال ہوا اس کو دفن کیا گیا تو میں اپنی عادت کے مطابق رات کو میں نے اس کی قبر کھولی اور میں نے اس کا کفن نکالا میرے اوپر شیطانیت سوار ہوئی خواہش نفس بڑھی تو میں نے اس عورت کے ساتھ زنا کر لیا اس مردہ لڑکی کے ساتھ زنا کر لیا اللہ کے نبی جب میں نکلنے لگا تو اس قبر سے آواز آئی کہ نوجوان تو نے اپنی چاہت کو تو پورا کر لیا لیکن تو نے مجھے کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے ننگے اور ناپاک کھڑے ہونے پر مجبور کر دیا اور تو نے مجھے مردوں کی فہرست میں ننگا کر دیا اللہ کے نبی بس یہ گناہ میرے سے ہوا آپ علیہ السلام کے چہرے پر غصے کے آثار ظاہر ہوئے اور آپ نے ناگواری کی حالت میں فرمایا کہ چلا جائے یہاں سے تیرا گناہ بہت بڑا ہے بس یہ نوجوان اٹھا اور باہر نکل گیا کہ کہیں اللہ کے نبی علیہ السلام کی زبان سے کہیں اور بد دعا کے الفاظ نہ نکل جائیں یہ روتا ہوا جنگلات میں چلا گیا روتا پھرتا تھا روتا رہا روتا رہا کئی دن کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام کے پاس تشریف لاتے ہیں اور آ کر کے پوچھتے ہیں اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ معلوم کرتا ہے کہ نبی بندوں کو آپ نے معاف کرنا ہے یا اللہ کو معاف کرنا ہے آپ نے فرمایا کہ مجھے بھی اور تمام مندوں کے گناہوں کو اللہ ہی معاف فرماتا ہے حضرت جبریل نے پوچھا اللہ کے نبی کیا بندوں کو رزق آپ کھلاتے ہیں یا اللہ کھلاتا ہے آپ نے فرمایا کہ مجھے بھی اور تمام مخلوقات کو روزی تو اللہ ہی دیتا ہے حضرت جبریل نے فرمایا تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرا وہ بندہ جو گناہ کر کے توبہ کرنے کے لیے آیا تھا مجھے اس کا رونا پسند آ گیا اور میں نے اس کی توبہ کو قبول کر لیا آپ اس کو توبہ کی قبولیت کی بشارت سنا دیجیے تو اللہ کے نبی علیہ صلاحت وسلام نے ایک صحابی کو بھیجا کہ جا کر کے اس کو تلاش کرو تو وہ جنگلات میں روتا پھرتا تھا اور جا کر کے اس کو توبہ کی قبولیت کی بشارت اور خوشخبری سنا دو اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو معاف فرما دیا تو انسان سے گناہ ہو جائے نافرمانی ہو جائے تو اللہ کی رحمت گناہوں سے بڑی ہوئی ہے لیکن اس امید پر کہ اللہ کی رحمت بڑی ہے اللہ کی رحمت بڑی ہے, رحمت بڑی ہے، گناہ نہیں کرنا چاہیے اللہ کی پکڑ کب آ جائے وقت کا کچھ پتہ نہیں ہوتا ہمیشہ نافرمانی سے بستا رہے ڈرتا رہے اللہ کی پکڑ سے ڈرتا رہے اللہ کی عظمت دل میں بٹھا کر کے رکھے اللہ رب العزت جہاں رعوف الرحیم ہے معاف کرنے والا ہے وہیں اللہ رب العزت قہار اور جبار بھی ہے ذوالجلال بھی ہے جب اللہ کو غصہ آتا ہے تو اللہ رب العزت کو جلال آتا ہے تو اللہ رب العزت اپنے بندوں کی پکڑ بھی فرما لیتے ہیں تو ہمیشہ گناہوں سے بچنا یہ انسان کی زینت ہے ہاں اگر گناہ ہو جائے اللہ کی نافرمانی ہو جائے کرنا نہیں چاہتا تھا لیکن گناہ ہو گیا تو فوراً اس گناہ پر ندامت ہو احساس ہو شرمندگی ہو اور اللہ کی طرف متوجہ ہو کر کے توبہ کر لے اللہ رب العزت معاف فرما دے گا اللہ تعالی ہم تمام کو گناہوں سے بچنے کی ہمت و طاقت عطا فرمائے قدم قدم پر نفس و شیطان سے خواہشات نفس سے ہم سب کی حفاظت فرمائے اور پاک دامنی کی نیکوکاری کی پرہیزگاری کی تقوی و طہارت کی زندگی گزارنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے آمین و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين